Como I know by face, I know by name. We have worked together here in بلوچستان اور اچھی اس وقت کی یو نو یادیں ہیں سب کے ساتھ. میں تو بلوچستان کو اپنا یو نو اصل پروونس بلوچستان کو ہی سمجھتا ہوں, بیکاز میرا میکسیمم اسٹے جو تھا سروس میں وہ اسی پروونس میں تھا, تو ایز اے ایس پی, ایز ایس پی, ایز آئی جی. اب جو یہ کام ہے ہمارے سامنے جو سپریم کورٹ نے دیا ہے وہ ہے ریلیٹنگ ٹو مائنارٹیز رائٹس, تو اور اس کی بیک گراؤنڈ کچھ اس طرح سے ہے کہ جو پشاور چرچ پہ 2013 میں بڑا سیریس اور ہینیس قسم کا اسالٹ ہوا تھا اور جس میں سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ شہید ہوئے تھے, تو اس کے فالو اپ پہ سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک سوا موٹو نوٹس کے تحت ڈیسیژن لیا تھا جون 2014 میں. تو اس جون 2014 والے ڈیسیژن کے مطابق 6-7 بڑے کروشل جو ڈائریکشنز تھیں ان کو امپلیمنٹ ہونا تھا. وہ ڈائریکشنز اس قسم کی ہیں کہ جو نیشنل لیول پہ ایک مائنارٹیز کمیشن اور کونسل وہ ترتیب دی جائے تاکہ وہ کونسل ڈے ٹو ڈے مانیٹرنگ بھی کرے اور سجیشنز بھی دے اور جہاں امپلیمنٹیشن کا اس کو ضرورت ہو اس میں بھی ہیلپ کریں. دوسرا تھا کہ جو پلیسز آف ورشپ ہیں مائنارٹی کمیونٹیز کی ان کو پراپرلی سیف گارڈ کیا جائے, اور اس کے لیے پرپوزل ڈائریکشن یہ تھی کہ پولیس فورس جو ہے وہ ڈسٹنکٹ اس کے لیے رکھا جائے اس کو, تاکہ وہ اور کاموں میں انوالو نہ ہو اور فوکسڈ وے میں سیکیورٹی پرووائڈ کی جا سکے اور جو کوالٹی سیکیورٹی ہو. یہ نہیں ہے کہ بھائی. تیسرا تھا کہ جی جو آپ کا کریکولم ہے, سلیبس ہے, اس میں جو ہیٹ مٹیریل ہے اس کو نکالا جائے. تو چوتھا اسی سے ریلیٹڈ ہیٹ سپیچ کے بارے میں بھی تھا کہ اور انٹرفیتھ ہارمنی اس کو پروموٹ کیا جائے. پھر یہ 5% کوٹے کا تھا کہ مائنارٹیز کے لیے الگ کوٹا رکھے. تو یہ ان بریف اس ججمنٹ کا موٹے موٹے جو پوائنٹس تھے. پھر سپریم کورٹ نے اس پہ ایک امپلیمنٹیشن بینچ بھی بنایا تاکہ اس کو فرام ٹائم ٹو ٹائم دیکھتے رہیں کہ بھائی کتنا عمل ہوا ہے کتنا نہیں ہوا. لیکن اس سال 2019 میں سپریم کورٹ کنکلوڈڈ کہ جو امپلیمنٹیشن ہے وہ سلو ہے, اور لہٰذا انہوں نے کہا کہ اب ہم ایک سیپریٹ امپلیمنٹیشن کمیشن بناتے ہیں. تو اس ججمنٹ کے پرسوئنس میں یہ ون مین کمیشن آن مائنارٹی رائٹس یہ بنا ہے, جس کو یو نو ون مین کمیشن میں ہوں, یو نو آئی ہیڈ دیٹ, اور ساتھ اس کے ایک کمیٹی ہے جو کمیٹی مختلف ایشوز پہ اس کا کام ہے ایڈوائس دینا اور اسسٹ کرنا. تو اس کمیٹی میں ہمارے 3 آنریبل ممبرز ہیں, ایک یہ رمیش کمار ہیں, آپ ان سے واقف ہیں, ہی از ایم این اے, اور جو ہندو کونسل ہے پاکستان کی اس کو یہ ہیڈ کرتے ہیں, اخباروں میں بڑے زبردست آرٹیکل بھی ان کے آتے رہتے ہیں, آپ کو بتائیے ان کا. تو دوسرے ایک بیرسٹر ہیں ثاقب جیلانی ان کا نام ہے, تو وہ سپریم کورٹ ہائی کورٹ میں پریکٹس کرتے ہیں اور ان کی ویسے کافی انٹرسٹ ہے اس
مائنارٹیز کے کانٹیکسٹ میں. وہ جو ڈیسیژن تھا 2014 والا, وہ ان کے والد صاحب اس وقت سپریم کورٹ کے چیف جسٹس تھے, تو انہوں نے لیا تھا. سو ایک ایموشنل ان کو بھی ہے کہ بھائی. اور تیسرا ہے کہ جو سینئر موسٹ اڈیشنل اٹارنی جنرل ہے گورنمنٹ آف پاکستان کا, وہ ایکس افیشو ممبر ہے. تو یہ تین ممبروں کی وہ کمیٹی ہے. ہم نے ابھی کوئی ویسے تو یہ کافی مہینے پہلے بنا تھا, لیکن کچھ اور ایشوز رہے اس میں, تو ایک مہینے سے تقریباً اب ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے. ہم کے پی میں وزٹ کر چکے ہیں, سندھ میں کراچی میں کر چکے ہیں, پھر ابھی دو دن پہلے ادھر آئے تھے. جنرلی ہم جو جتنے سیکرٹریز ہیں گورنمنٹ کنسرن کے, چیف سیکرٹری, آئی جیز, ان سے ڈسکس کرتے ہیں کہ بھائی آپ نے ابھی تک کیا کیا ہے, اور جو نہیں ہوئی امپلیمنٹیشن اس کی ریزن کیا ہے, اور پھر اس کام کو آگے بڑھانے کی کوشش کرتے ہیں. پھر دوسرا اس کا حصہ ہوتا ہے کہ جو میجر پرابلمیٹک ایشوز ہیں, لائک ناجائز قبضے ہیں, مائنارٹیز کی پراپرٹیز پہ ان نیسسری لٹیگیشن ہے, تو وہ ہم وزٹس بھی کرتے ہیں. کل ہم نے کوئٹہ سٹی میں 6-7 جگہوں پہ وزٹ بھی کیے. پھر ایک حصہ یہ ہوتا ہے کہ جو مائنارٹی کمیونٹیز کے ریپرزینٹیوز ہیں, ان سے میٹنگ کرنا اور ان سے پوچھنا کہ آپ کے کیا ایشوز ہیں. تو ظاہر ہے آپ سمجھتی ہیں ایشوز تو بے شمار ہیں, اور لیکن ایسے ایشوز نہیں ہیں کہ جن کو ریزالو نہیں کیا جا سکتا. دیکھیں یہ جو مائنارٹیز کا کانٹیکسٹ ہے وہ بڑا کلیئر ہے. ون از اور ریلیجن, جس نے 1400 سال پہلے بڑا کلیئرلی بتایا تھا کہ مائنارٹیز کی اسٹینڈنگ کہاں ہے. خود جب مائنارٹیز کے ڈیلیگیشنز پیغمبر اسلام کو ملنے آتے تھے, تو یہ ایشو پیدا ہوا کہ جی ان کے لیے اب انہوں نے اگر نماز پڑھنی ہے تو کہاں پڑھیں, کیا باہر گلی میں پڑھیں, یا تو فوراً کہا گیا ان کو کہ آپ نے مسجد میں اپنی عبادت کریں. مسجد صرف مسلمانوں کے لیے نہیں, آپ کے لیے بھی ہے. تو یہ تھا اس وقت لیول. خود ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر مائنارٹیز کے ساتھ کوئی زیادتی ہوئی تو قیامت کے دن میں مائنارٹی شخص کے ساتھ کھڑا ہوں گا. اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے جس دین کے ہم پیروکار ہیں. تو دوسرا پھر بڑی وہ آفن آپ کو پتہ ہے کوٹ کی جاتی ہے 11 اگست 1947 والی سپیچ جو ہے قائد اعظم کی, کہ جی یو آر فری ٹو گو اینی ویئر, ویدر یو گو ٹو یور مندرز یا گوردواراز یا مساجد یا ویئر ایور, یو آر فری ٹو ڈو دیٹ. اور پھر ہے ہمارا کانسٹیٹیوشن جس کو ہم کہتے ہیں, تو کانسٹیٹیوشن ویری کلیئرلی لیز کہ جی مائنارٹیز آر ایکول سٹیزنس ان ایوری رسپیکٹ, نو ڈسکریمنیشن. ریلیجن ہر ایک کا اپنا کام ہے, کس ریلیجن کو کوئی فالو کرنا چاہتا ہے. دیر از نو کمپلشن, نار از دیر اینی کمپلشن کہ آپ ان کو کون سا سلیبس پڑھاتے ہیں. یہ ہمارا انفارچونیٹلی یہ 80s سے کام شروع ہوا اور وہ بگڑتا گیا, کہ جی ہم نے کرسچنز یا ہندوز ہیں تو ان کو بھی کہنا ہے کہ تم نے دینیات پڑھنی ہے. بھائی ان کی دینیات الگ ہے, اگر آپ نے ایک چیز پڑھانی ہے تو ایتھکس پڑھائیں, جس سے کہ وہ انسان اچھے بنیں, چاہے وہ مسلمان ہیں چاہے ہندو ہیں یا کرسچن ہیں. اگر آپ نے دین پڑھانا ہے تو پھر سب کا پڑھا دیں, ٹھیک ہے. مطلب ایک کتاب ہے اس میں 2 چیپٹر مسلمانوں پہ ڈال لیں, 2 کرسچنز پہ ڈال لیں, 2 ہندوز پہ ڈال لیں, اینڈ سو آن. تو اول اس میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, وہ ہر ایک اپنا خود کر سکتا ہے, ایسا کام ہے وہ. تو یہ ہے ان بریف. اب اس میں آپ کی ظاہر ہے
Media's role in every respect is very, very important. But more important when the matter is, you know, of a crucial importance. یہ وہ میٹر ہے جس سے ہماری انٹرنیشنلی بڑی بدنامی ہوتی ہے. یو نو جب آپ باہر لوگوں سے ملتے ہیں تو وہ جو باتیں مطلب سامنے آتی ہیں تو وہ باتیں ایسی ہیں کہ جن پہ ہمیں خیال کرنے کی ضرورت ہے. ہمیں ان کو کنٹرول کرنا چاہیے اور جو وہ لوگ کرتے ہیں ان کو پنش کرنا چاہیے. وی شوڈ میک اگزامپلز آؤٹ آف دیم. تو بہرحال اٹس اے یو نو کوائٹ آئی ووڈ سے چیلنجنگ ٹاسک, بٹ ہم نے اب لیا ہے اس کو تو اس کو کریں گے ان شاء اللہ. پاکستان گورنمنٹ تو اتنی مائنارٹیز کے لیے اتنی کوششیں کر رہی ہے, جبکہ دوسری جانب انڈیا میں اور مقبوضہ کشمیر میں جو صورتحال ہے مسلمانوں کے ساتھ جو زیادتیاں ہو رہی ہیں اس کے لیے یہاں کی کمیونٹی یہ اقلیتی کمیونٹی کیوں آواز بلند نہیں کرتی؟ کرتے تو ہیں, یہ چلیں شرح کو بڑھا دیں گے جب وہ سمجھیں گے کہ ہمارے ساتھ صحیح سلوک ہو رہا ہے تو وہ بھی شرح بڑھا دیں گے. میں اس کا جواب دوں آپ کو. پہلی چیز تو یہ کہ انڈیا میں کچھ ہوتا ہے یا پاکستان میں کچھ ہوتا ہے ایک دوسرے ملکوں کے ساتھ یہ چیزیں ریلیٹ نہیں ہونی چاہیے کہ وہاں پہ یہ ہوا یہاں پہ, مگر پھر بھی پاکستان کے اندر جو بھی لوگ رہتے ہیں چاہے ہندو ہے چاہے مسلمان ہے وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں. 22 کروڑ جو مسلم کمیونٹی انڈیا کے ساتھ رہتی ہے وہ انڈیا کے ساتھ محبت کرتی ہے کیونکہ ہر مذہب کے اندر دھرتی کو ماں سمجھا جاتا ہے. تو یہ کہنا کہ ادھر ہوا یہ, مگر پھر بھی یہاں پہ جب بھی انسانیت کے حوالے سے دنیا کے کسی بھی ممالک میں اگر کوئی ایشو ہوتا ہے تو جو بھی انسان سے محبت کرنے والا بندہ ہوتا ہے وہ ان چیزوں کو اس لیول پہ ہائی لائٹ کرتا ہے. آپ نے دیکھا کہ اسلامک ٹیررزم کے حوالے سے اگر ٹرمپ نے یہ بات کی تو یہاں پہ ہندو کمیونٹی کی طرف سے میں نے پہلی اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ ریلیجن کو آپ کسی اپنا ٹیررزم کو ریلیجن کے ساتھ آپ ریلیٹ نہیں کریں. اور کشمیر کے حوالے سے ہم نے ہولی جو پلوامہ والا ہوا تھا ہولی کا جو دن تھا وہ ہم نے پاکستان ڈے کر کے منایا. ابھی جب دیوالی آئی تب بھی ہم نے یہ بات کی کشمیر ڈے کے ساتھ اس کو ریلیٹ کیا. تو ہمیشہ ٹھیک ہو گیا اس میں ایک سیکنڈ آپ, میری گزارش یہ ہے کہ ہمیں اس سے نکلنے کی ضرورت ہے کہ جی